ڈپٹی کمشنر حیدرآباد زین العابدین میمن نے منشیات کو عذاب قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ بدقسمتی سے منشیات کے غیر قانونی کاروبار میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ وہ منشیات کے خلاف ڈپٹی کمشنر حیدرآباد کے دفتر شہباز بلڈنگ میں نکالی گئی ریلی کے بعد میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ سینئر صوبائی وزیر اطلاعات ٹرانسپورٹ و ماس ٹرانزٹ اور ایکسائز ٹیکسیشن اینڈ نارکوٹکس ڈپارٹمنٹ شرجیل ارام میمن کی جانب سے منشیات کے خاتمے کے لیے دی جانے والی ہدایات کے بعد متعلقہ اداروں کی جانب سے منشیات کے خلاف مؤثر کارروائیوں کا سلسلہ بھی جاری ہے اور کئی منشیات فروشوں کو گرفتار کر کے ان کے خلاف سخت قانونی کاروائیاں کی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں بڑھتی ہوئی بے روزگاری اور دیگر معاشی مسائل کی وجہ سے منشیات فروش نوجوان نسل کی مجبوری کا فائدہ اٹھاتے ہوئے انہیں منشیات کا عادی بناتے ہیں، لیکن ہم منشیات فروشوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ان کے خلاف گھیرا تنگ ہو چکا ہے اور منشیات کے خاتمے کے لیے بنا تفریق کاروائیاں بھی جاری ہیں، جبکہ وہ دن دور نہیں کہ ملک سے منشیات کا مکمل خاتمہ ہوگا۔ اس موقع پر متعلقہ محکموں کے افسران و سماجی کارکنان کی بڑی تعداد نے ریلی میں شرکت کی۔